وضو سے متعلق مسنون دعائیں، آغاز وضو بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوران وضو اللہم اغفر لی ذنبی ووسل لی فی داری وبارک لی فی رزقی، اختتام وضو اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وضو سے متعلق مسنون دعائیں ہیں.